الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين قائد الغر المهجلين أطيب الطيبين وأطهر الطاهرين مولانا ومولى الثقلين حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز درود شریف پڑھو اللهم صل على حبيبنا وطبيبنا ونور قلوبنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين مجا پیارا دوستو بزرگو ائی بھائیرو اللہ کا دعا ہے رب شال مدینے والے سائیں جی سچی محبت نصیب فرمائے اجو کو اے پندڑو کرم آباد شریف جی حاضری اللہ پنی بارگاہ اقدس میں قبول منظور فرمائے مدینے والے سائیں جے میلاد جی مجلس ہے یقین ہے اللہ جی رحمت میں رب محبوب جے صدقے اساں سبنی جے دل جو مرادوں پوری فرمائیں دو اللہ تعالی محبوبن کریمن کے موکلیو محبوب جی آمد تھی لجپال نبی جی ولادت تھی مدینے وارے سائیں جی آمد تھی اللہ تعالی جگن کے سرہو فرمائے چھجو جدیں گمراہی جی اوندائی ہوئی اندھیرو ہوئیو ہر انسان بھٹکل ہوئیو ہر انسان بے رہ رب ہوئیو ہر انسان گناہن میں پیل ہوئیو بے حیائی این بدکرداری عروجتے ہوئی جنہیں گناہن جو اندھیرو پوری دنیا میں چھائل ہوئیو ان وقت اللہ تعالی مدینے وارے سائیں کے مبعوث فرمایو محبوب جے اچن سان گناہن جا اندھیرا مٹ جی ویا محبوب جے اچن سان جگ منور تھی پیو اللہ تعالی اندھیرن کے چمک سان تبدیل فرمایو جو محبوب آیات رب فرمایو وداعیا الی اللہ باذنہ وسراج منیرا اللہ نے سگن وارو بنائے موکلم اے محبوب تو کہ روشن سج بنائے موکلیو تھم نچے سبحان اللہ جے سج جے چمکن سا جے سج چمکندو ہا نا رات جی باٹ اندھیری ہوجے اوندے ہوجے پر جے سج چمکندو ہے تو جگ سارو روشن تھی ویندو ہا اوندے ختم تھی ویندی ہا روشنی روشنی ہوندی ہے اندھیرے میں اوندے میں نہ مانو کے ویجھو جی خبر نہ پرے جی خبر رات جے وقت میں نہ راہ جی خبر نہ رستے جی خبر نہ پانجی خبر نہ پرائی بے کہیں جی خبر پر سج چمکندو آ تو جگ روشن تھی ویندو آ اولہ کھا وٹی اوبر تائیں پورو جہان منور تھی ویندو آ رب فرمایو محبوب ہے اگ اندھیرا ہویا اگ گناہن جی میر ہوئی اگ ظلمات ہوئی اے مجھا محبوب ہانے جنے توکھے پیدا کیم
त जहाननि खे तुंहिंजे नूर सां मुनवर करे छॾियो अथऊं। वरी चओ सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ऐं मुंहिंजे हथ में मुंहिंजे मुर्शिदनि करीमनि जो नओं किताबु आहे, अय्युकुम मिसली। अय्युकुम मिसली, मुंहिंजी दिलि चाहे थी अॼोकी सॼी तकरीर तव्हांखे हिन किताब मां थो करे ॿुधायां। सुभान अल्लाह, ॿुधंदे सीनो ठरी पवंदई, छो त आशिकनि जे लाइ रूह जी राहत मदीने वारे साईं जी ज़ात आहे। मोहबत वारनि जे लाइ ॿियो को दर नाहे, दर आहे त लजपाल नबी जो दर। सुभान अल्लाह, मदीने वारो साईं अल्लाह जो हबीब बणिजी आयो, दिलियुनि जो तबीब बणिजी आयो। अल्लाह जो हबीब मोमिननि जे लाइ जानियुनि खां करीब बणिजी आयो। महबूब अॻियनि जे लाइ बि सरदार बणिजी आयो, ईंदड़ नसलनि जे लाइ बि सरदार बणिजी आयो। अड़ियुनि जो आधार बणिजी आयो, ग़मगीननि जो ग़मख़्वार बणिजी आयो, मिसकीननि जो मददगार बणिजी आयो, दिलियुनि जो दिलदार बणिजी आयो। चओ सुभान अल्लाह, बेवाहनि जे लाइ वाह बणिजी आयो, बेराहनि जे लाइ राह बणिजी आयो। महबूबनि जो माह बणिजी आयो, शाहनि जो शाह बणिजी आयो। अल्लाह जी मखलूक जो बादशाह बणिजी आयो, आशिकनि जे सिरनि जो ताज बणिजी आयो। महबूब सभिनी बशरनि जो सरवाण ऐं अॻवान बणिजी आयो, सैयदुल बशर बणिजी आयो, अफ़ज़लुल बशर बणिजी आयो, ख़ैरुल बशर बणिजी आयो। न चई सुभान अल्लाह, सभिनी बशरनि में हबीबन करीमन खे शान में अरफा ऐं आला बनायो वियो, अजमल ऐं अफ़ज़ल बनायो वियो, अकमल ऐं कामिल बनायो वियो। अल्लाह जो नूर बणिजी आयो, दिलियुनि जो सुरूर बणिजी आयो। न चई सुभान अल्लाह, उहो महबूब जंहिंजे दर ते नूरी मलाइक बि सलामी भरण जे लाइ ईंदा आहिनि, जंहिं महबूब जी हक़ीक़त अल्लाह जे राज़नि मां हिकु राज़ आहे। सभु पैगंबरनि, सभु नबियनि खे अल्लाह ताला महबूब जो मुक्तदी बनायो, महबूब जो ग़ुलाम बनायो, जमाती बनायो, शागिर्द बनायो, सभिनी नबियनि जो उस्ताद, मोहतरम, आला क़ाइद, अॻवान तुंहिंजो मुंहिंजो महबूब मिठो मोहम्मद मुस्तफा बणिजी आयो। नचई सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जेके लात मनात ऐं उज़ा जा पुॼारी हुया, जेके गुनाहनि में भरियल हुया, जेके बुतनि जे आॾो सजदा कंदा हुया, पंहिंजे हथनि सां ठाहियल बुत तन जी पूॼा कंदा हुया, जेके बुतनि जे आॾो सर झुकाइण वारा हुया, जेके गुनाहनि में पियल हुया, पंहिंजनि जी न परावनि जी का सुञाण हुई, न कंहिंजे इज़त जी, कंहिंजे नामूस जी ॼाण हुई। महबूब आया तन खे अणपढ़ियलनि खे जाहिलनि खे मदीने वारे आलिम बनाए छॾियो, जेके पंहिंजे बचनि खे ज़िंदा दफ़न कंदा हुया, उन्हनि खे दुनिया वारनि जी इज़त जो, उन्हनि जे नामूस जो रखवाल बनाए छॾियो आहे। महबूब आया, अल्लाह ताला जहाननि मां बुराई खे खणाए छॾियो आहे। लतीफ़ साईं थो फरमाए, बुरो हो बंभोर, अचे आर्याणीअ उजारियो। न चई सुभान अल्लाह, लाथो सभु लोक तां हाड़ ई धणीअ होर, छोरियुनि छुरण सिखियो, पुनू कयाऊं पोर, माणियो तनी मोर, जनी देखियो दिल सां। महबूब उन्हनि खे भायो, मदीने वारो उन्हनि खे फ़ाइदो पहुचायो जन दिल सां ॾिठो। अबा महबूब आया त हर कंहिंखे सिखण जी राह मिली, जीअण जो उसूल मिलियो, ज़िंदगी गुज़ारण जो क़ाइदो मिलियो, ज़िंदगी गुज़ारण जो पुटनि खे ख़बर पई त पीउ जा हक़ कहिड़ा आहिनि, पीउ खे ख़बर पई त प्यार ऐं मुहबत बचनि सां कीअं कबो आहे, माउ खे ख़बर पई त पंहिंजे बचनि सां कीअं सलीको इख़्तियार कबो आहे, ज़ाल खे ख़बर पई त मुड़ुस सां कहिड़ो सलीको इख़्तियार कजे, मुड़ुस खे ख़बर पई त ज़ाल सां कीअं मुहबत रखजे, दुनिया
وارن کے خبر پئی جین کیو ہندو وا کاروبار کی کبو وا زندگی کی گزار بیا حیاتی کی بسر کبیا دنیا جی تے زندگی جی محبوب کل دینی پر آخرت میں کیڑا فائدہ ملندا آخرت میں جنت جو حصول کی ملندو جہنم کا نجات کی ملندی محبوب آیا ہڑن کی ہر گال سکھاریندا ویا اَنَّا سب چو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ایڑا بے مثال بن جی آیا ایڑا با کمال بن جی آیا جو دل وارن ڈٹھو ایں دل وارن پسیو تن بے اختیار تھی چیو لچئی سبحان اللہ چاچے نا کوئی مثل نہیں ڈھولن دی چپ کر میرے علی اتھے جا نہیں بولن دی سبحان اللہ اصحابی حبیب کبریا جی دربار میں آیا محبوبن کریمن کے روزے سان ڈٹن محبوب روزے سان ہویا لجپال نبی روزو رکھیو تا اصحابن بھی روزو رکھیو محبوبن کریمن شام جو افطار نہ فرمائیا روزو نہ کھولیو اصحابن محبوب کے روزو افطار تھیندے نہ ڈٹھو تا صحابن بھی روزو افطار نہ کیو وری سحری جو وقت آیو سحری جو محبوبن مانی نہ کھادی وری اصحابن نٹھو محبوب مانی نہ تھا کھائن تا اصحاب مانی کو نہ کھائیں دا سی ہکڑو دی گزری ویو بیو دی گزری ویو ٹریوں دی گزری ویو نحافت اچی وئی کمزوری اچی وئی ہینائے پچی وئی محبوبن کریمن فرمایو غلامو چھوتو تمہاں میں کمزوری دساں عرض کہن یا رسول اللہ او مجھا محبوب اسا تو کے روزو رکھن دے ڈٹھو اسا بر روزو رکھیو سی محبوب تو روزو افطار نہ فرمایو اسا بر روزو نہ افطار کیو حبیب کبری یا فرمایو تمام مجھے ریستہ کیو مجھے مطابق زندگی تا گزاریو حالانکہ ماں محمد مصطفیٰ تا تمام سبنی میں بے مثال آیا ایوکم مثلی کیرا تمہاں میں موں جڑو کیرا تمہاں میں موں جڑو موں جڑو تکو آہے ہی کون وری جو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نبی کے پان جڑو چون وارا محبوب کے پان جڑو چون وارا کن کھولے بدھ یہ بخاری جی حدیثا محبوب فرمائن تھا ایوکم مثلی ابا ایوکم مثلی کے کھیتا چون سامو ابو جہل نہ ہے عتبہ شیبہ نہ ہے بلکہ ابو بکر صدیق بیٹھوا عمر فاروق بیٹھوا حضرت عثمان ذنورینا مولا علیہ ابو ہریرہ ہے انس بن مالک کا تلہا ہے زبیرہ عبی ابو عبیدہ بن جرہ ہے محبوب جا اصحابی جن کے جیرے محبوبن جنت جی خوش خبری دنیا ابوبکر یہ دا چون ابوبکر تو مجھڑو نہیں عمر تو مجھڑو نہیں عثمان تو مجھڑو نہیں علی تو بھی مجھڑو نہ تو بنجی سگی ماں تا اللہ جے طرفا عظیم بے مثال بنجی آیو آیا سبحان اللہ ابوبکر کے محبوب فرمائیں تو مجھڑو نہیں عمر کے فرمان محبوب تو مو جڑو نہیں اج جو ڈالڈا جی پیداوار مولوی صاحب جو ہے محبوب سان جڑو ابا انصاف جی گالا نا اعتراض کین تے نہ ہے عقل جی گالا فہم جی گالا سمجھن جی گالا او مجھے محبوب تے اعتراض کرن وارو تھوڑو غور تا کیو نبی تو مو جڑو نہیں عام مخلوق جڑو نہیں مدینے وارو سائیں تا نبیان میں بے مثال آئے
حیدر کرار مولا علی شیر جلیل فاتح خیبر تو فرمائے ما رأیتو مثلہ قبلہ ولا بعدہ حبیبا کریما چڑو نمو اگ کڑے نٹھو نباد میں کڑے نٹھو محبوب تبے مثال ہویا چاو سبحان اللہ ابا حیدر کرار تو فرمائے نما بو بجڑو کو مون ڈٹھم نما بو بجڑو اگ کو پیدا تھیو نہ پوری زندگی بعد میں کڑے ڈٹھم جو محبوب تا انیا بے مثال سبحان اللہ پڑھو صلی اللہ علیک یا سبحان اللہ سبحان اللہ مجھے مرشد ماتلی وارے بھی فرمائے او مجھے پیریاں جی پاک پیشانی او دنیا جیتے آمستانی مجھے پیریاں جی پاک پیشانی دنیا جیتے آمستانی سہڑن جو سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم دلیون جو دلدار محمد چو صلی اللہ علیہ وسلم دلیون جو دلدار محمد او جے جے متھے تے تاج لولا کی عرش بری تھیو رب جو ملا کی عرش بری تھیو رب جو ملا کی نبیان جو سالار محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن نبی جو نعتوں گائے او قرآن نبی جو نعتوں گائے شان نبی جو سب کے بدھائے دلبر سائیں جو یار محمد تجھو مجھو یار محمد ان کرمین جو آ یار محمد صلی اللہ علیہ وسلم دلیون جو دلدار محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ یا حقیقتا واضح این چٹی حقیقتا تو مجا محبوب جیڑا او صاف میں با کمال آہن سننجا کمالات بے مثال آہن اج تائیں مدینے وارے سائیں جیڑو نہ کو آیو آن ایندو نہ محبوب جیڑو کو پیدا تھیو آن پیدا تھی سگے تو سنن جی صورت سبنی صورت ان میں بے مثال سیرت سیرت ان میں بے مثال محبوب جی ذات ذاتن میں بے مثال محبوب جو گھرانو گھرانن میں بے مثال محبوب جو زمانو زمانن میں بے مثال مدینے وارے جی مسجد مسجد ان میں بے مثال محبوب جی بولی بولن میں بے مثال محبوب جو شہر شہرن میں بے مثال محبوب جو گھر گھرن میں
بے مثال محبوب جے متا نازل تھیندڑ کتاب قران مجید کتابن میں بے مثال محبوب جا اہل بیتن میں بے مثال محبوب جا اصحابی ہر نبی جے اصحابن میں بے مثال محبوب جی امت سبنی نبین جی امت میں بے مثال محبوب جو حسن ایں جمال بے مثال قربیں کمال بے مثال علم بے مثال سخاوت بے مثال شجاعت بے مثال عظمت بے مثال رفعت بے مثال مدینے وارو سائیں پان بے مثال تو محبوب جا اے غلام جے کے کرم آباد میں آیا سیب بے مثال نچے سبحان اللہ اب امتا کو اعتراض کرے تو محبوب جی تعریف اب اوہ کندو آج کو شان وارو ہوں دو بدھندو اب اوہ آج کو عزت وارو ہوں دو ہر کہیں گے ہمت نہ ہے جو محبوب جی تعریف کرے سکے یا بدھی سکے دنیا میں بیاب انسان آئین پوری دنیا ہے پر ایڑو درجو کہیں کے نہ ملیو جے کو اہل سنت و جماعت کے ملیو جو تعریف کندہ ہن میلاد پڑھندہ ہن چو سبحان اللہ سبحان اللہ حبیبن کریمن صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو تا اللہ تعالی مو محمد مصطفی کریم کے پوری دنیا میں بے مثال بنایو ہے کچھ حدیثوں بخاری مسلم مسلم ابو مسند ابو یالا صحیح مسلم شریف جی ہدایت روایت مسند احمد جی روایت پہری حدیث بیان کم حبیبن فرمایو ایوکم مثلی کیرا تمام مون جڑو میں مو جڑو کر آئے اپنے کو وری حبیبن فرمایو انی لستو کہیعتکم آؤں اوہاں جڑو نایا اے انسانو تمہاں جڑو مانایا ما تبے مثال آیا بی روایت انکم لستم مثلی اماں میں مجھے مثل کو آہے ہی کون جی روایت چوتھی بلکہ حبیبن فرمایو انکم لستم فی ذالک مثلی تواں ان گال میں بھی مو جڑا نہ ہو جو اللہ تعالی مکھے نوری نبی بنایو آ انی لستو مثلکم پنجی روایت محبوبن کریمن فرمایو آؤں اوہاں جے مثل نایا ابا مثل ہون انسان جو مثال ملن منا ہے فلانی شے جہڑوا فلانے جہڑوا فلانے انسان جہڑوا ہے مجھو پٹ مجھے نانے جہڑوا مجھے دادے جہڑوا شکل میں صورت میں طبیعت میں مانو مثال دیندہ ہے اللہ جے حبیب فرمایو نہ مجھے طبیعت میں تمہاں مجھے ڈاہیو نہ مجھے صورت میں تمہاں مجھے ڈاہیو نہ مجھے سیرت میں مجھے ڈاہیو نہ مجھے علم میں مجھے ڈاہیو نہ مجھے اخلاق میں مجھے ڈاہیو نہ مجھے حلم میں مجھے ڈاہیو مجھے ڈو تا تمہاں میں کو پیدا ہی نہ تھیو آہے وریجو سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھو داکی نہ کوندہ سمجھو ابا ہانے کو مانو تھی جوے ماں محبوب جڑو آیا علی عزو باللہ مدینی وارو یہاں سان جڑو آیا بدھائیو یہ غلط تو جوے یہاں سعید ہو جوے دل تحت رکھے بدھائیو ادا مکہ خبر آ مجھو آواز گھنا مانو بدھندہ ہے پانچا بدھندہ ہے پراواب بدھندہ ہے مجھے پیر جب آواز پانچا بدھندہ ہے پراواب بدھندہ ہے ہر کو بدھندہ ہوا انصاف ازا فیصلو کہو جنہیں مدینے وارے جوں پنج حدیثوں بدھائیوں ماو محبوب فرمایو نمو جڑو توامے کو آہے نمو جو مثال ملن بتوامے مشکل آہے ظاہر کاپی تھی دیا ہکری نکل تھی دیا بابا ہے آئے ٹیشو پیپر جو پکٹ آئیں کمپنیاں روز پیٹل ٹھیکا یہ کمپنی آئے ہن جیڑی بیو کھوکو اٹھنا دی ہن کمپنی جو سیم ایڑو ہوندو شکل بیڑی ہوندس رنگ بیڑو ہوندس اکھر بھ ڈیزائن اکھرن جی فاؤنٹ بھئیے ہوندس سائی مجھا پویا جے کے اکھر ہن تے لکھیل ہن اوے ہن انہ تے لکھیل ہوندہ جترہ ٹیشو پیپر ہن کھوکے میں
رہا ہن اترا ان کھوکھے میں بھی ہوندا پیکٹ ساگیو ہوندو شے ساگی ہوندی منا مثل بالکل نے جڑو آئے کہ نہ غلط چوا اے مجھے ہتھ میں گھڑی پاتل گھنن جنن کیڑی گھڑی پاتل ہوندی اے سامو بیٹھا تو ان کی پاتی پیا دی ہنے منا ہن جڑی گھڑی آ گھڑی ہن جڑی آئے گلاس آئے گلاس جڑو بیو گلاس تھی سکے تو کتاب جڑو بیو کتاب تھی سکے تو ہن چادر جڑی بے کی جی چادر تھی سکے تھی ہن شامیانے جڑو ہنے ایکڑو شامیانو لگل ہے ان میں تے چار پال لگل ہیں ہر کو ایک جڑو آ ایک جڑیوں شیوں بار بار تھی سکن تھیو پر محبوب چون تھا مو جڑی تکاشے نتی تھی سکے پر مجھے مثال جڑی بو کہ جو مثال نہ تو تھی سکے مو جڑی تبی گالا ہے اور مو جڑو تو کیر بنجی نہ تو سکے پر لستو انی لستو مثلکم مو جڑو کو مثال ملن بھی مشکل ہے سمجھو دا کہ نہ کون دا سمجھو ہکڑی وری سمجھایا وا ہکڑی شے ہوندی ہے کاپی بالکل انہیں جڑی ان ٹیشو پیپر جڑو بیو ٹیشو پیپر جو ڈبو بالکل سیم اکھر بھی ایک جڑا رنگ بھی ایک جڑو کلر بھی ایک جڑو اندر موجود شے بھی ایک جڑی ہن ایو ہے ایک جڑو ایک جڑی شے پر ایکڑو گلاس ان جڑو کچھ تشبیہ میں مشابہ شکل میں صورت میں ان جڑو بیو شکل میں رکھو سیم ہیڑو نہ ہو جائے پر ہن جڑو بیو گلاس رکھو تقریبا ہن جے مشابہ ہو جائے حبیبن کریمن فرمایو تو مو جڑو تو تواں میں کو کونے کو پر مجھے مثل جڑیوں عادتوں خصلتوں علم حلم فہم ادراک نبوت رسالت قران معجزہ جے کہ رب مکھے دینا ہیں انن جو مثل ملن بھی دنیا میں مشکل ہے مشکل پرے جی گال محال مجھے محبوب جڑو نہ کو آیو نہ اچھی سکے سبحان اللہ اس گال تے ختم دا کہوں میں لب کے لے آواں کتھوں سونا تیرے نال دا دنیا تے آیا کوئی تیری نہ مثال دا تیری مثال کیلے آواں تھو تیرے نال دا دنیا تے آیا کوئی تیری مثال دا پڑھو صلی اللہ علیک یا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمایو ہانے ان حدیث کے متوجہ تھیں دے ان حدیث کے ملحوظ رکھن دے حبیبن کریمن فرمایو ایوکم مثلی تواما کیرا مو جڑو کو نتو تھی سکے وری قرآن فرمایو کل انما انا بشر مثلکم یوہا الیہ او مجا محبوب فرمائے ما تمہا جڑو بشر آیا پر مو دے وہی کئی اللہ دے طرفا الہام کیو وی دعا اتے اعتراض سے جو حبیبن کریمن فرمایو تما تما جڑو بشر آیا تما جڑو انسان آیا ہوڑے محبوبن فرمایو تما میں کو مو جڑو نہ ہے فرق کڑی گال میں آ ان میں تطبیق کیا دی بھی آ تم جے محبوب مصطفیٰ کریم کا پان کا پچھا دا کیا حبیبن کریمن فرمایو اے انسانو بدو ماں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ طبیعت میں تمہاں جڑو آیا نہ صورت میں تمہاں جڑو آیا نہ سیرت میں تمہاں جڑو آیا نہ دنیا میں مو جڑو مثل آئے نہ آخرت میں مو جو کو مثال ہوں دو پر رب جے کو یو فرمان جاری کہوا مجھے بشریت جو شان بیان کہوا مجھے
بشری صورت جو شان کیو بیان فرمایو رب چیو او مجا محبوب تو فرمائے دنیا وارن کے تما تما جڑو بشر بن جی آیو آیا محبوب مصطفی کریم یا آنگر سا اشارو کن پیا چندر چیر جی پیو ونجے سائی مجا اشارو کن پیا ون حلی پیا چن محبوب اشارو کن پیا پتھر گالائن پیا لجپال نبی آنگروں کھولن تا آنگرن ما پانی جو نہروں جاری تھی پون ہکڑے پیالے میں آنگر وجن ستر جنا مانو ہک پیالے ما پانی پین پی رج جن کھیر پی ڈھوکن پیالو پانی جو کھیر جو نتھو کھٹے محبوب جا موجزا ڈسی لجپال نبی جا کمال ڈسی محبوب جا ایڈا وڈا کمالات ڈسی متا مانو پرے تھی ونن متا ایئے چون تا محبوب انسان ناہن متا مانو ایئے چون جی عیسیٰ روح اللہ جا موجزا ڈٹھا ویا عیسیٰ روح اللہ یا بیمارن کے ہتھ لائن دو ہوئیو تب کوڑ جو مریض عیسیٰ روح اللہ جو ہتھ لگ دو ہوئیو تب کوڑ جو مرض ٹھیک تھی ویندو ہوئیو مادر زاد اندھا جکے ماں جے پیٹا اندھا جاوا عیسیٰ روح اللہ جو ہتھ لگندو ہوئیو اندھو صحیح سلامت بنجی ویندو ہوئیو کہ مردے تے ہتھ رکھندو ہوئیو مانو مری ویو مردے تے عیسیٰ روح اللہ ہتھ رکھندو ہوئیو تا مردو جند زیرو تھی پوندو ہوئیو زندہ اتھی وی رہندو ہوئیو عیسیٰ روح اللہ جو ایو کمال ہوئیو پوچھنے عیسیٰ روح اللہ جا کمال ان جی قوم وارن ڈٹھا ان جے قبیلے وارن ڈٹھا ان جے مانو نے ڈٹھا ان جے قوم وارن ڈٹھا ان جی امت ڈٹھا ان جے پوئے لگن ڈٹھا عیسیٰ روح اللہ جے پیروکارن ڈٹھو تجے کو مردن کے زندہ تو کرے اندھن کے صحیح سلامت تو کرے بیمارن کے شفا تو دے مانن چیو اے تا انسان آئے کونے اللہ ہوا ماذا اللہ صفر اللہ عیسیٰ روح اللہ جے امت وارن چیو تے عیسیٰ روح اللہ بغیر پی جے پیدا تھیو بغیر پی جے کواری بی بی مریم جے پیٹا پیدا تھیو مانن چیو ان جی قوم وارن چیو عیسیٰ روح اللہ نبی نہ ہے انسان نہ ہے اللہ جو پٹرا معاذ اللہ رب ہوا اے پان اللہ ہوا تا اللہ تعالی فرمایو او مجا محبوب متا تو چا کمال ڈسی تو جا معجزہ ڈسی متا مانو تجھی بان پائی میں شک کن تڑے ما اللہ تو فرمایا تا چو دنیا وارن کے تا انما انا بشر مثلکم مکھے اللہ نچے جو مکھے رب نمن جو ما اللہ نایا تما جیڑو بشر آیا سمجھو دا کنے کون دا سمجھو ابا آنے عیسیٰ اللہ کے حضرت عیسیٰ روح اللہ کے اللہ منو اللہ تعالی ان امت کے شرک کا پاک بنایو ہوا حبیب کریم فرمایو بخاری دی حدیث مکھے تواں جے مشرک جن جو ڈپ نہ ہے تواں کے تواں جے مشرک جن جو ڈپ نہ ہے بلکہ اے دنیا وارو اے مجی امت وارو مکھے تواں جے جھگڑن جو ڈپ پان میں فتنہ پکھڑیندو شرک کون کندو بلکہ فتنہ پکھڑیندو واقعی حقیقت ہے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مکھے شرک جو ڈپ نہ ہے اج کل شرک نہ تھو تے بس اک بے مت کفر جو فتواں لگن تھیو او ہن سا ویڈیو پیو آ او ہن سا ویڈیو پیو آ او چوندو مونجو ٹولو وڈو آ او چوندو مونجی جماعت وڈی آ او چوندو تھے پیر زورے اے چوندو میں پیر زورے آئے کہ نہ غلط ہو چواں اے مونجو پیر زورا او دا وری ککڑی بیو بانگ دیندو مونجو پیر زورا نہ ادا بزرگ ہوجے ولی ہوجے بس مدینے والے سائیں جو امتی آ محبوب جو غلام آ اساں کے فیض وٹھنو آ ولین دے دروازے تا جیڑا فتنہ فساد اصل پیر پرستی ہو سائیں مسلک پرستی ہانے وری سائیں پیر پرستی آئے کہ نہ غلط ہو چواں تاں جے گھوٹکی میں تو بھلا بھلی لگی پئی آدی جلے گھوٹکی میں بھلا بھلی اللہ پناہ میں رکھے یہ نہ کہو پٹ رستو ہکڑو مدینے وارے سائیں تائیں پہنچن جو وا کراچی وننوا کراچی وننوا تا اے سیدھو سیدھو رستو وٹھی ونجو ہائی وے سیدھو ونی کراچی چڑھیو
آئے کہ نہ غلط چوا پر جے کرے تما ونجو سکھر ونجو سکھر کا پیری وری دریا ٹپی پریا وری بیو رستو اوتا کا تھیندا تما سائیں مجا جام شورے ونجو جام شورے ما کوٹڑی اچو کوٹڑی ما سائیں مجا ٹھٹے جو رستو تو نکرے ٹھٹے ما وری کراچی جو رستو تو ونجے وری وڈو رستو تھی ویندو او اب کراچی ویندو رستا مختلف ہیں راہوں مختلف ہیں ونجنو کراچی جے کو رستو وٹھو پہنچندو کراچی پو کو سٹھو رستو آ کو سولو رستو آ کو دکھیو رستو آ کو مشکل رستو آ کو صاف رستو آ ہنے اللہ جا کامل ولی یہ راہن مثل آہن اے پیر بزرگ ولی رستن مثل آہن اے اساں جی منزل حسنین جو نانو صاحب گنبد خضرا مدینے وارو تاجدار ہے او جے کریں تو کمبر وارے سائیں جے پویا لگندے منزل مدینو آ جے دلبر سائیں جے پویا لگندے سائیں مجا منزل مدینو آ تو جے حسینی آہی طاہری آہی سلطانی آہی سائیں مجا کرمی آہی جے کو آہی سبنی جی منزل بی کا نا ہے مدینو شریف آرے مدینو پاکا بس بیو کو رستو ہی نا ہے بی کا وات ہی نا ہے بی کا واہر نا ہے ہر شے مدینو پاکا ہے پوچھو جے جھڑن میں پیایو ہاں مجا دا مجا پری پیارا محبوب جی غلامی اختیار کیو انے میں دنیا آخرت میں بیڑو پارو ہے عرض پہ کیا تو محبوبن کریمن فرمایا تو مو جی امت میں مکھے شرک جو ڈپ نہ ہے مانو مشرک تھی ویندا نہ شرک جو ڈپ نہ ہے بلکہ ایو ڈپا تو مو جی امت ایک بے میں فسادن میں پوندی ایک بے میں جھیڑن میں پوندی ایک بے میں سائیں مو جا فسادن میں پوندی جھگڑا کندی او ما چاہیا تو مو جی امت فساد اب نہ کرے بس مو محمد مصطفی کریم جو در وٹھی ہلندی رہے سمجھو تھا حبیبن کریمن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کے بدھائیو تو ماں تمہاں جڑو بشر آیا ان میں تفسیر قرطبی وارو تو لکھے قل انما انا بشر مثلکم یعنی لست بملک بل انا من بنی آدم حبیبن کریمن فرمایو امام قرطبی دو چوے انما مراد یا ہے تمہاں ملائک نایا فرشتو نایا تو مجھے نورانیت بصفت آئے متا کو یہ سمجھے تو محبوب ملائکہن بل انا من بنی آدم متا سنے آدم جے اولاد مایا سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو اے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائے علمہ اللہ تعالی التواضع مجھے محبوب مصطفی کریم جی بشریت جانائے حبیب کریم نے واضح فرمایا تو مدینے وارو سائیں تواضع تو کرے انکساری تو کرے عاجزی تو کرے حالانکہ ایڈو شان وارو نبی ایڈو عزت وارو نبی ایڈی عظمت وارو نبی وری چوے ماں تماں جڑو آیا عاجز آیا ماں بانو آیا مطلب ہی ہوا محبوب عاجزی تا کن تواضع تا فرمائن انکساری پیا فرمائن رب جے شان آڈو تواضع تا کن حالانکہ مصطفی جڑو نہ کو آیو آ نہ پیدا تھی سگے تو سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو ابا ہانے سمجھن گرجے ماں اکثر طور پانے مرشدن کریمن کے ڈٹھوا حضور قبلہ عالم سیدی و مرشدی کا کرامت ظاہر تھیندی آ سائیں جن جی کا سائیں جن جی ولایت جی گال ظاہر تھیندی آ سائیں جن فورن فرمائیندن ابا ماں گنہگار آیا ماں فقیر آیا منہ میں یہ حیثیت نہ ہے اللہ وارا عاجزی پیش کندا چھو یہ درس مدینے وارے سائیں سکھاریو ہو جے کو چوے تما ولی اللہ ہا مجو ہے کرامتوں ہن مجو ہے کرامتوں ہن پان بیان کرے پک جانو انے دے اندر کھوکھلو تھ ولایت جو ذرو بھی کون تھ سمجھو تھا جے کو پانجی تعریف پان کرے او ولی اللہ نہ ہوندو اللہ وارن جی نشانی یا ہے جو پان کے لکائیندا ہن گھٹائیندا ہن مدینے وارے سائیں دے فرمان مطابق پانجو پان کے عاجز پیش کندا ہن دنیا بھلی پئی تعریف کرے دنیا بھلی پئی سنا کرے دنیا بھلی پئی نعتوں گائے منقبتوں پڑھے تعریف کرے سائیں مجا وڈیو وڈیو گالیوں کرے پر پان ولی اللہ وڈیو گالیوں نہ کندو پانجی ولایت پان بیان نہ کندو بلکہ لکائیں دعا تما عاجز آیا بانو
پیران پیر دستگیر محبوب سبحانی غوث سمدانی شہباز لامکانی حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی جناب ایڈو وڈو ولی اللہ ایڈو وڈو شان وارو پر پان فرمائیندا ما اللہ جو عاجز بن ہوا ہے پانجی آجزی پیش فرمائیندا ہویا انکساری پیش کندا ہویا انہیں مطلب یہ نہ ہے تو پیرانے پیر چھو تو ماں آجز بان ہوایا تو ولی اللہ کونے کو ولایت تھزی کون پیرانے پیروٹ ولایت نہ ہے نا سونے دستگیر جو تشان ایو وا جو ہر ولی جے کلھنتے سونے دستگیر جو قدم ہے سمجھو دا پیرانے پیر فرمائیو ماں آجز آیا تو جو اتا سب ہی چھو تو سائیں آجز آیا انکساری آیا ہاں مثال تو ہکڑو تواں کے مثال جا مثال جا بابا تواں آیو پرے پرے کھا پند کرے موچے بابا تقریر دوران ماں جو ماں ہکڑو عاجز آیا کم ملی مایا کم کل آیا جاہل آیا مو پانجی انکساری کئی ہانے تواں گوٹھ ویندو کو سائی مجا گھوٹ کی ماں آیو کو کانپور مہر ماں آیو کو کتھا آیو کو کتھا آیو کو عادل پور ماں آیو ہر کو ڈیر پانجے گوٹھن بیو اتے گال علی بابا فلانی نات پڑھی فلانی مانو نات پڑھی فلانی مانو نات پڑھی فلانی مانو یہ گال کئی کو ہکڑو سائی ہوئیو جاہل ہوئیو انہیں تقریر کئی ارے جاہل وری تقریر کدو جاہل وری تقریر کرے یہ کیوں تو تھی سکے جی تے بابا ان پان چو مٹھل سائیں پان چو ماں جاہل آیا ارے ان تے عاجزی کئی تنے چے ماں جاہل آیا مثال تواں کے سمجھائن جلا ان تے عاجزی کئی تنے چے ماں جاہل آیا تواں کے حق نتھو پہنچے جو مونجو وڈو مکھے چوے مونجو وڈو حضور قبلہ عالم دلبر سائیں ہتے اچن دلبر سائیں مکھے فرمائے تا سمجھن دی گالا پٹ تھوڑو دھیان موڑے دیجو دلبر سائیں مکھے چوے تے ماں جاہل آیا تے ایا مونجے لا سند بنجی ویندی پر دلبر سائیں چوے تو عالم آئی مجھے لا سند بنجی ویندی تمام ما کو گھٹ مانو چوے ایو مانو فلانو جاہل ہے یا توہین وڈو چوے سند ہوندی ابو جہل ابو الحکم سڑیندا ہویا ان کے ابو جہل کے ابو الحکم چوندا ہویا منا حکمت جو پی وڈے شان وارو وڈو علم وارو وڈو دانا ابو الحکم مدینے وارے سائیں ہکڑو دفو فرمایو ابو جہل جہل جو پی پوری زندگی پورو قریش کہ پوری دنیا اج تائیں چوے دی پئی ابو جہل من جہل جو پیو چن محبوب وڈا ہویا ننڈا بھلی ابو الحکم سڈن حکمت جو پی سڈن سند نتی محبوب فرمایو ابو جہل یا سند بنجی وئی ہمیشہ ہمیشہ جلا جاہل بنجی ویو ہانے وڈو چوے ننڈے کے وڈو چوے ننڈے کے یا سند بنجی ویندی یا حبیبن کریمن کے اللہ فرمایو کل انما انا بشر مثلکم محبوب تو فرمائے ماں جے کرے چوندس تو جلا سند بنجی ویندی ماں جے کرے چوندس یا حقیقت بنجی ویندی ماں جے اللہ ایم چے سکے پیو تو انت بشر بشر الانسان انسانن وانگر تو بشر آہیں مثل الانسان انسانن مثل آہیں اللہ چے سکیو پے اللہ فرمائے سکیو پے پر رب ایں نہ چیو قران جو لفظ لفظ معنی خیزا رب فرمایو کل انما انا بشر مثلکم محبوب تو چو نبی تو چو مجا محبوب تو فرمائے تو دنیا وارن کے چو ماں تواں جڑو بشر آیا ماں چوندس تے یا سند بنجی ویندی تو چوندے دنیا وارا چوندا محبوب عاجزی تھا کن محبوب تواضع تھا کن محبوب انکساری تھا فرمائے سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو محبوب کے اللہ چوے ہا تپو یا واضح گال تھی ونے ہا محبوب انسانن جڑا انسان ہیں محبوب بشرن جڑا بشر ہیں پر رب پان نہ چیو بلکہ محبوب کے چیو کل محبوب تو فرمائے تو چو تو چوندے تے یا تجھی عاجزی ہے انکساری ہے ماں تو کے بشر نہ چوندس ماں تو کے انسانن جڑو نہ چوندس جڑے ماں اللہ تعالی جڑے تو کے پکاریندس تب بشر چوندس یا ایوہ النبی او گئے بجی خبرن بدھائن وارا ماں جنے چوندس یا ایوہ الرسول او اللہ جا موکلیل رسول جنے ماں چوندس بشر نچوندس چوندس یا ایوہ المزمل او چادر چہرے تا ہٹائن وارا ماں چوندس یا ایوہ المدثر
او چادر اوڈے سمن وارا ماں جڑے تو کے مخاطب کندس تو سا خطاب کندس بشر نچوندس چوندس ودھا واللیل اذا سجا تجھے چہرے جا قسم کھندس تجھے زلفن جا قسم کھندس او محبوب ماں تو کے بشر نچوندس چوندس یاسین او سردار والقرآن الحکیم حکمت وارے قرآن جو قسم انک لمن المرسلین محبوب تو تے رسولن مجا رسول آئیں او مجا محبوب ماں تو کے بشر نہ چوندس جڑے ماں چوندس چوندس انا ارسلنا کا شاہدا تو کے حاضر ناظر بنائے موکلیو مبشر و نذیرا تو کے خوشخبری دیندڑ بنایو آ تو کے ڈرے جاریندڑ بنایو آ او مجا محبوب ماں ایے نہ چوندس تو تم بشر آہی ماں چوندس تائین الاللہ بِإِذْنِ ہی تو اللہ جے حکم سا دنیا وارن کے رب دے سڈن وارو بنجی آیو ہی ما اللہ بشر نہ چوندس چوندس وسراج منیرا انیا زور سا چو سبحان اللہ سبحان اللہ او محبوب ماں چوندس تے چوندس سراج منیرا او لجپال نبی تو کے روشن سج بنائے موکلیو اتھم اب واضح تھی وئی گال کنو کون تھی وئی کل انما انا بشر مثلکم دی گال واضح تھی تواجی باقی جگہ انا دلیل گھرندو تے انشاءاللہ امبار ہے نا ساوٹ محبوب کریم کے رب پان چو تے محبوب چو ماں توہاں جیڑو بشر آیا اڑے سمجھن دی گالا ابوبکر کے چون تھا محبوب اے کل انما انا بشر مثلکم جنے آیت نازل تھی ہوئی تے ان جو خطاب تفسیر لکھن تھا ابن کثیر کھول قرطبی کھول سائیں مجا تفسیر بیضاوی کھول جے کو تفسیر کھولی دے جے کو مفسر کھولی دے تے ایہا آیت محبوبن کریمن مومنن کے نہ فرمائی ہوئی کافرن کے فرمائی ہوئی مشرکن کے ابو جہل کے چون جلا اللہ حکم دنو ہوئیو عتبا کے ابو سفیان کے شیبہ کے مکے جے کافرن کے طائف جے کافرن کے عرب جے مشرکن کے جڑے محبوب تے ظلم کین محبوب جے متا اذیتوں دنن تے حبیبن کریمن کے رب فرمایو تو فرمائے محبوب ما تواں جڑو بشر آیا وری ابو بکر کے فرمائن پیا عمر کے تا چون عثمان کے تا چون علی کے تا فرمائن رضوان اللہ علیہم اجمعین پانجے اصحابن کے تا چون تا ایوکم مثلی تواں میں تمو جڑو کو آہے ہی کون حکمت قرآن جی حکمت ہی آئے یا حکمت ہکڑی گال تواں کے سمجھایا جنے محبوب مصطفیٰ کریم نبوت جو اعلان فرمایو نبوت جو اعلان فرمایو تو پانچا دشمن بنجی ویا دوست دھاریا بنجی ویا چاچو دشمن بنجی ویو ماما دشمن بنجی ویا عزیز دور ہٹی ویا حبیبن کے عذیت دین لگا مجا محبوب ہلندہ ہویا تو کو پتھر ہندو ہویو کو محبوب جے متا گندگی اچھلائیں دو ہوئیو حبیب کبریا نماز پیا پڑھن بیت اللہ شریف جے آڈو کو ہکڑو ظالم آئیو اٹھ جو اوج مجھے نبی جے متا رکھے وے ہوا لجپال نبی طائف جے مقام تے وے آئین کن پتھر نہایا تلوارن جا گھاو کیا کتا پویا لگایا کتا جے محبوب جے قدمن تے کری پیا ہے جانورن کے سنیان ہوئی انسانن کے سنیان نہ پئی اترو محبوب جو جسم زخمی تھی ویوا جو محبوب جے جسم امبری ما رت وہی ہلن لگوا اڑے کو انسان ہے کہ انسان تے اترو ظلم نہ کندوا ایڈو کہ انسان جے متا ایڈی ظلم ظالمانہ انداز نہ اپنائیندوا جترو ابو جہل عتبہ شیبہ مجھے محبوب کے عزیز
اذیت دینی مدینے وارے کے اذیت رسائی حد کا ودیق اللہ جے حبیب کے تکلیف رسائی وئی حبیبن کریمن کے اللہ یہ فرمایو محبوب چو نبی نتھا منو تو بھلی نہ منو رسول نتھا منو نہ منو مکھے اللہ جو پیغمبر نتھا منو بھلی نہ منو پر ایڈو ظلم تھا کیو ایڈو مجھے خاندان جو پانی بند کیو تری سالن تائیں سوشل بائیکاٹ کیو ہو محبوبن سا پن فرمائن تھا ایڈو ظلم کیو تھو گھٹ میں گھٹ انما انا بشر مثلکم ما بتوا چڑو انسان آیا تما وانگر انسان بنجی آیو آیا بلا مانو نتا تو جے کرے نبی نتا منو نہ منو رسول نتا منو نہ منو گھٹ میں گھٹ انسان تو منو مجھے ساتھن تے ظلم کیو مجھے عزیزن تے ظلم کیو مجھے متھا ظلم کیو ایدی دیدہ دلیری نے کاریو چا انسان بھی نتا منو مکے بشر بھی نتا منو گھٹ میں گھٹ انسان تو منو ماں بھی انسان بن جی آیو آیا سمجھو دا ابا حبیبن کریمن واضح وضاحت فرمائی ایڈو ظلم جی باہ باری اتھو گھٹ میں گھٹ مکے انسان تو منو نا گھٹ میں گھٹ مکے مانو تو منو نا ماں آیو آیا انسان جی صفت کھنی آیو آیا بشری صفت کھنی آیو آیا تنے محبوبن کریمن فرمایو ماں تمہاں جڑو بشر آیا کافرن کے فرمایو پر پانجے اصحابن کے فرمائیں انن کے مو وضاحت جے تو رچیو ہوئیو ماں تمہاں جڑو بشر آیا پر اے ابو بکر اے عمر اے مجا اصحابیو جڑے تمہاں جے متا حقیقت واضح تھی چکی تا غور سب دو توا میں کو بھی انسان مو جڑو آہے ہی کو نا پڑھو صلی اللہ علیہ یا سبحان اللہ محبوب مصطفی کریم حضرت برا بن عازب تو چوے مدینے وارے سائیں جو چہرو مبارک ایڈو حسین ہوئو جو چوٹی جے چنڈ رکھا سونو مجھے محبوب جو چہرو ہوئو یہ وری سنندار امین جی حدیثہ حضرت سیدہ ربی بنت معوز کھا کے روایت کی کہ پچھا کہی تا اممہ بدھا محبوب مصطفیٰ کے تو کین ڈٹھو جے دلو رأیتہو رأیت الشمس تالعتن مجھے محبوب جو چہرو ایڈو چمکدار ہوئیو جے سج محبوب جے چہرے میں ابری رہو جے سبحان اللہ حضرت ابو ہریرہ کا روایت جے تمہار آئی تو شیئن احسن من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعن الشمس تجری فی وجہی مو محبوب جڑو حسین کڑے نہ ڈٹھو جو ایڈو سونو چہرو ہوئیو گویا کہ سج محبوب جے چہرے میں حلی رہیو سبحان اللہ کان رسول اللہ حضرت کعب جو چوے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سرستنار وجہ حتی کعنہ کتعت کمرن وکنا نعرف ذالک منہ کعب جو چوے جڑے محبوب خوش تھیندہ ہویا جڑے محبوب خوش تھیندہ ہویا تجھے چوڑی جے چندر میں چمکار تھی ویناہن نور جی لات نکرن دیا محبوب خوش تھیندہ ہویا تسندن چیرو یہ چمکی پوندو ہویو گویا کہ چندر جو ٹکرو ہو جے کت اتو کمرن چندر جو ٹکرو ہو جے محبوب جو چیرو چندر جو ٹکرو محسوس تھیندو ہویو صاحبی چوندہ محبوب جے چہرے ماں سا خوشی محسوس کرے وٹھنا ہویا سی تو محبوب جے چہرے کیڈو نا حسینہ کیڈو نا سونو سبحان اللہ
محبوب مسکرائندا ہویا تے چہرے انور مجا بلکہ دندن مبارکن میں کی وتھی ہوندی وچے دند میں پہریا جے متھا سنایا وارا دند ہیں انہاں بنی میں وتھی ہوندی ہوئی ا وتھی مجا اڑا اشوا نکرندا ہویا جو محبوب ایں مسکرائندا ہویا صاحب چون تا ایں نور نکرندو ہویو جو سامو بیٹھلن جا پاچھا دیوارن تے نظر ایندا ہویا دیوار تے نظر ایندو صحابی چون تھا محبوب جے چہرے ماں نور نکرندو ہوئیو روشنی نکرندی ہوئی اصحابن جا پاچھا دیوارن تے نظر ایندا ہویا وری جو سبحان اللہ سبحان اللہ کھنی نین خمار ماں جا قیاؤں ناز نظر سورج شاخوں جھکیوں کمانو کمر تارا کتیوں تائب تھیا دیکھی دے دل بر جھکو تھیو جوہر جان بجے تا جمال سین لطیف سنو دو فرمائے چندر چوائے سچ جے مٹھیاں مور نہ بھائیے کدے ابھری سنڑو کدے ابھری گچ منہ میں برئی مچ تب مٹ نہ بھایا محبوب جے سے سجن ابھرن چوراسی چندرن للا ہے ری پرین اوندا ہو ماں بھائیا چو سبحان اللہ حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے چہرے جا قسم اللہ پان کھیا چہرے جا قسم کھیا محبوب جی عمر جا قسم کھیا محبوب جی زمانے جا قسم کھیا محبوب جی سینے جی گال کئی محبوب جی پٹھی جی گال کئی محبوب جو شان بیان کیو عزت بیان کئی عظمت بیان کئی اللہ پان بیان کئی ناموس محبوب جی اللہ بیان کئی مدینے والے جو میلاد رب بیان کیو محبوب کریم جو اچن رب بیان کیو محبوب جو ونجن رب بیان کیو محبوب بیٹھا ہن بیہن رب بیان کیو محبوب ویٹھا ہے ویہن رب بیان کیو محبوب اٹھن رب اٹھن بیان کھڑے نین کھڑی متھے نہارن رب پان قران میں وہی نازل نماز میں بیٹھا ہویا حبیب کریم نین آسمان دے کھیا اللہ فرمایو قد نرا تکلب وجهک فی السماء فلن ولینک قبلۃ ترضاها محبوب تو نین کھڑی اساں کے جو ڈٹھو تے اساں وری تو محبوب کے دسی رہا ہویا سمجھی تو کنے کون تو سمجھی مجھا دا پو ایڑے محبوب جو میلاد و ملائے بو ملائے دا کنے کون دا ملائے عاشق جلا سجو ربی لول سجو سال محبوب جو میلادی میلادی محدود نہ ہے دیہاڑو اگر چے باری ربی لولا پر میلاد بارہ ہی مہینہ الحمدللہ ملائی دا رہا ہے محبوب جی اچن جی خوشی ملھایو محبوب جی نال رات عمل کیو رجپال نبی جی ان رستے تے عمل کیو محبوب مصطفی کریم جی نال رات عمل کندو تا رب راضی تھیندو رب جو حبیب راضی تھیندو مدینے وارے سائیں فرمایو تے جکو مجھی دنل راہ تے عمل کرے مجھی محبت سینے میں رکھے مجھی چاہت رکھندے مجھے دنل رستے تے عمل کندو قیامت جے دیہاڑے ماں محمد مصطفی او مجھے دنل رستے تے عمل کرن وارو ہن جنت میں گڈ ویندا سی بھائی آنگریوں محبوبن ملائے پو تو محبوبن سا گڈ ہن ونجن چاہی تو جنت میں کیڑو کیڑو ونجن چاہے تو سبھی ونجن چاہیو تھا ادا مدینے وارے سائیں دے فرمان تے عمل کیو مصطفی دی دنل راہ تے عمل کیو محبوب مدینے وارے تاجدار جے دنل رستے تے جترو عمل کندو اللہ جی مہربانی جو نزول اترو تواجے متھا تھیندو گناہن جا کم چھڈیو بے حیائی جا کم چھڈیو یہ داڑھی حبیبن کریمن فرمایو تے داڑھی کے معافی دیو واف اللہ قص الشوارب مچھو کٹایو داڑھی کے معافی دیو حبیبن کریمن فرمایو صحابی بیٹھا ہویا دیا تا مجوسن جو ہکڑو قافلو آیو وفد آیو مجوسن جو تن جیوں داڑھیوں کوڑیل ہوئیوں مچھوں وڈیوں رکھائل ہوئیوں
وڈیوں مچھوں ہوجن شاہ پر ڈاڑھی کوڑیل ہوجن حبیبن کریمن صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو تا اسا مانن کے مومنن کے ڈاڑھی رکھن جو حکم دیندو آیا ائی ماں مچھن کٹائن جو حکم دیندو آیا تا مونجا امتی جے کڈے آیو تا ڈاڑھیوں رکھو مچھوں کٹایو ہانے وری جے کم ہی الٹو تھی ویو کم الٹو دیو مچھوں وڈی رکھائندا سو موٹر سائیکل جا ہینڈل ہوندا ہے نا اوے وڈو ہائے ہاڑی کا مچھو رکھائندا نا داڑھی رکھایو داڑھی چہرے چہرے جی سوں ہوا حبیبن کریمن فرمایو تا کیا جنت میں جے کے بھی مانو ویندا تنجے چہرن تے داڑھیوں ہوندیوں او نوجوان چھوکرو تھیندو ہے نا ایں انہ دے چہرے تے ننڈی ننڈی داڑھی ہوندیوں نوجوان تازو تازو جوان تھیندو ہے ننڈی داڑھی پوری داڑھی کہیں بھی جنتی دے چہرے تے نہ ہوندی حبیب کبریا دے چہرے مبارک تے ہوندی محبوبن کریمن فرمایا پو مونجی مشابہت رکھو مونجے دنل رات عمل کیو دنیا میں مو داڑھی کے پسند کیو آخرت میں مو داڑھی کے پسند کیو تمہاں بھی سبھی داڑھی کے پسند کیو نا سگریٹ نہ پیو نشو نہ واپرایو گناہن جا کم نہ کیو غریب مسکین دے متھا ظلم نہ کیو زبان تے گار پئی ہلندی آئے گی نا گاریوں نہ جو دڑکو نہ جو کہیں کہ محبتوں پکھیڑیو چاہتوں پکھیڑیو مدینے وارے سائیں جا سچا عاشق تھو جکو فرمان بدھو ان جے متھا عمل کیو مدینے وارے جے راہ تے عمل کیو ہی جہان اب واہ واہ تو ہو جہان اب واہ واہ اللہ تعالی شال مجھے چوان تمہاں جو بدھن پانی بارگاہ ایک دس میں قبول منظور فرمائے وما علینا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ سجا گناہ معاف فرما خطاؤں در گزر فرما مولا اوے کم کرا جن میں تو راضی تنجو حبیب راضی تھے قرض وارن جا قرض لا بیمارن کے شفا عطا فرما سائلن جا سوال پورا فرما مشکل زدن جو مشکلاتوں آسان فرما بیمارن کے شفا عطا فرما اے مجا مولا مدینے وارے سائیں جی سچی محبت عطا فرما محبوب جی غلامی نصیب فرما اے مجا کریم رب ہن دربار کرم آباد کے قیامت تائیں آباد فرما اے مجا مولا ہن دربار شریف جے پاندھیڑن کے قیامت تائیں آباد فرما اے مجا مولا کرم آباد شریف میں اچن وارن جے متھا پنجو رحمتوں نازل فرما کرم آباد جے پاندھیڑن جے گھرن جے متھا رحمتوں نازل فرما کرم آباد شریف میں اچن وارن جے بچن بارن میں زمین میں کاروبار میں برکتوں نازل فرما اے مجھا مولا نہ ولی کامل جے آستانے جے صدقے اسا سبنی جے دل جو مرادوں پوریوں فرما اے مجھا مولا جے کے بچڑن جا سوالی ہیں انہوں نے نیک صالح اولاد عطا فرما مولا جے کے قرضی ہیں انہوں نے قرضلا مولا جے کے سائل بن جی آیا ہیں مدینے وارے میر جے ہن میلاد جی محفل جے صدقے محبوب مصطفیٰ جے ودہا جے چہرے جے صدقے مدینے وارے تاج دار جے شان اقدس جے صدقے محبوب جی بشریت جے صدقے محبوب جی نورانیت جے صدقے رجپال نبی جے ان حیا جے صدقے محبوب مصطفیٰ جے معراج جے صدقے مصطفیٰ کریم جی بے مثلیت جے صدقے مولا اسا سبنی جو مرادوں پوریوں فرما دل جا مقصد پورا فرما مولا پرائی محتاجی کھا بچا بین جی محتاجی کھا بچا دنیا وارن میں امیدوار تھن کھا بچا مولا وڈیرن سردارن میں امیدوار تھن کھا بچا مولا پانجو امیدوار بنا پانجی رحمت میں امیدوار بنا دنیا جی محتاجی کھا بچا مولا مدینے وارے سائیں جی محتاجی عطا فرما رب پانجی محتاجی عطا فرما تو اساں جو تھی اساں کہ پانجو بنا مجھے مرشد کامل قبلہ سیدی و سندی و مرشدی دل برسائیں کے صحت عطا فرما مولا اساں جے مرشدن جی صحت تندرستی کامل فرما انہن جو سایو اساں تے قائم ایں دائم فرما مجھے مرشدن کے صحت کامل عطا فرما مولا بیمارن کھا دردن کھا
مجھے مرشدن کریمن کے پانچ حفظ امان میں رکھ جا دنیا وارن جی نظرن کا بچا شریرن جی شرارتن کا مرشدن کی حفاظت پہ فرما مولا بد نظرن کا بچا مولا حاسدن جی حسد کا مجھے پیر کے بچا مرشدن جی صدقے اسا سبنی جی متھا کرم نوازی فرما صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.